کہ ہم لوگوں کو پبلکلی ٹیپو جینتی منانے کی اجازت دی جائے اور گیٹ ٹوگیدر کرنے کی، سیمینار کرنے کی اجازت دی جائے. اس طریقے سے اگر آپ نہیں دیں گے تو ہم لوگ ٹیپو سلطان کا جو مقصد ہے اور ٹیپو سلطان کی جو آزادی کے لیے جو جنگ لڑے ہیں انگریزوں کے خلاف، وہ مقصد تک ہم لوگوں کو سمجھانے میں ناکام رہیں گے. ہمارا ڈیمانڈ یہی ہے. سارے آرگنائزیشنز اس بات پر اتفاق رکھتے ہیں کہ گلبرگہ شہر میں ایسی کوئی سینسیٹیویٹی کا ایشو نہیں ہے، کوئی ریزسٹنس نہیں ہے. اس کے باوجود بھی ایڈمنسٹریشن پرسسٹ کر رہا ہے، زور ڈال رہا ہے کہ صرف اور صرف حکومت کی جانب سے ہی پروگرام آرگنائز ہوگا. آج جو ٹیپو جینتی کے لیے مشورہ بلایا گیا تھا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی جانب سے، یہ مشورہ نہیں تھا تاکہ ان کا جو ڈیسیزن تھا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی جانب سے، جو ڈیسیزن کیے ہیں وہ لوگ آلریڈی، اس کو ہم پہ تھوپے ہیں کہ یہ ڈیسیزن کیا گیا ہے، یہ کرنا ہے. بہت سارے آرگنائزیشنس اور انڈیویجلس پوچھے کہ پرائیویٹلی فنکشن کرنے کے لیے پرمیشن دیا جائے. لاسٹ ایئر جو ہے کسی کو دیا نہیں تھا. ابھی ریپرزنٹیشن مطلب میٹنگ میں ڈسکس کیے ہیں، اس پر جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ڈسیشن لے گا اس کے حساب سے ہم ڈسکس کریں گے.